أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو ای نان اسٹاپ لرننگ پورٹل. ہم لاسٹ ٹاپکس میں ہم کے شیٹ کو ہم ڈیزائن کر رہے تھے، اور اسی شیٹس کو ہی لیتے ہوئے ہم آگے فردر آپشنس کو ہم دیکھتے جا رہے ہیں، تاکہ ہمارے سامنے ایک پروجیکٹ بیس بھی آپشنس پرفارم ہوتی جائیں، تاکہ ہمارا آئیڈیا زیادہ سے زیادہ کلیئر ہوتا رہے اور کنسیپٹ ہمارے کلیئر ہوتے رہے. اچھا، اب سب سے پہلے اب ہم اسی شیٹس کو آگے دیتے ہیں. اب ٹین مارکس ہم نے نکال لیے تھے ہم نے سم کے فنکشن سے، اور ہم اس فنکشن ایوریج کا ہم مارکس نکالتے ہیں، جو کہ ہم ایوریج کے فنکشن نکالیں گے. یہ بالکل سم کی طرح پرفارم کرتا ہے. ہم پریس کرتے ہیں از ایکول ٹو، ہر فارمولے سے پہلے از ایکول ٹو لکھا جاتا ہے. ایوریج آپ جیسے ہی کرتے ہیں، دیکھیں ایوریج ہمارے پاس سب سے اوپر آ گیا. ٹیپ کا بٹن پریس کرتے ہیں، اور جن مارکس کے آپ ایوریج لینا چاہتے ہیں آپ ان کو سلیکٹ کرتے ہیں، اور آپ اوکے کرتے ہیں تو یہ دیکھیں آپ کے پاس ایوریج آ جاتی ہے. اسی طرح آپ اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد نیچے جانے نیچے سلیکٹ کرتے ہیں شفٹ کی مدد سے، اور کنٹرول ڈی پریس کرتے ہیں تو ویلیو ڈاؤن ہو جاتی ہے. تو یہ آپ کے پاس کیا کہتے ہیں ایوریج مارکس نکل آئے. اب اس کے اندر آپ کسی میں دیکھیں، آپ کسی بھی مارکس میں اگر آپ چینجنگ کرتے ہیں تو دیکھیں اس کے ٹوٹل مارکس بھی چینج ہوں گے، اور اس کی پرسنٹیج بھی اس کی چینج ہوتی جائے گی. سوری. اچھا، اب کیا کہتے ہیں، ہم اس کو تھوڑا سا فارمیٹ کے حوالے سے ہم نے دیکھا، ہم اس کو سینٹرل لائن کر دیتے ہیں. اب میں اس کے اندر تھوڑا سا ہم ڈیسیمل پلیسز کو ہم تھوڑا سا ڈیل کر لیتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ سارے دیکھیں کوئی فارمیٹ بالکل پراپر ہمیں نظر نہیں آ رہا. ہم یہاں پہ کیا کرتے ہیں، ڈیسیمل پلیسز کو ہم کر دیتے ہیں. یہاں پہ آتا ہوں اور میں اس کے ڈیسیمل، سب سے پہلے یہ زیرو ڈیسیمل ہو گیا، میں اس کے ڈیسیمل بڑھا دیتا ہوں، میں اسے ٹو ڈیسیمل پہ میں اسے دیتا ہوں، تاکہ پوائنٹس کے بعد ٹو ڈیسیمل لکھے ہوئے آ جائیں. تو یہ دیکھیں ابھی ہمارا بالکل ایک سیکوینس میں ایک آرڈر میں ہمارے پاس یہ فنکشن پرفارم ہو کے آ رہا ہے.